29 जनवरी 1982 अमेरिका का एक सेलर स्टीवन कलाहान दुनिया की सबसे खतरनाक समंदर एटलांटिक ओशन की तरफ जा रहा है। उसके साथ सिर्फ एक छोटा सा बोट है और ये कुछ ऐसा करना चाहता है जो इतिहास में आज तक किसी ने भी नहीं किया है, पूरे एटलांटिक ओशन को अकेले पार करना। सही सुना आपने दोस्तों, एक ऐसे ज़माने में जहाँ कोई स्मार्टफोन नहीं, कोई जीपीएस नहीं, कोई मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं, ये इस खतरनाक समंदर को खतरनाक तूफानों के बीच बिल्कुल अकेले पार करना चाहता है। इसका प्लान है कि वो न्यूपोर्ट रोड आइलैंड से सफ़र शुरू करके इंग्लैंड पहुंचेगा और उसके बाद कैनरी आइलैंड से सफ़र शुरू करके कैरेबियन पहुंचेगा ताकि वहां से एक सिंगल हैंडल ट्रांसएटलांटिक रेस में हिस्सा ले सके। टोटल में लगभग 5200 किलोमीटर का सफ़र है और अगर ये सब कुछ मंसूबे के मुताबिक चला तो ये तकरीबन 30 से 40 दिन का सफ़र होगा। लेकिन दोस्तों, ये प्लान कितनी बुरी तरीके से फेल होता है और आगे वो किन मुश्किलात का सामना करने वाला है, ना तो वो इमेजिन कर सकता था उस वक्त और ना ही आप इसका तसव्वुर कर सकते हैं दोस्तों। अक्टूबर 1981 स्टीवन कलाहान ने न्यूपोर्ट रोड आइलैंड से अपनी अकेले सफ़र शुरू की। उसके साथ एक छोटी सी किश्ती थी जो कि उसने खुद बनाई थी, 21 फुट की एक किश्ती जिसका नाम नेपोलियन सोलो रखा गया था। ये किश्ती छोटी थी लेकिन स्टीवन को उस पर पूरा यकीन था। उसका प्लान था कि वो न्यूपोर्ट रोड आइलैंड से सफ़र शुरू करके इंग्लैंड पहुंचेगा और उसके बाद कैनरी आइलैंड से सफ़र शुरू करके कैरेबियन पहुंचेगा ताकि वह एक रेस में हिस्सा ले सके। शुरू में सफ़र अच्छा गुजरा और सुकून हवा चल रही थी और वो समंदर की सफ़र से मज़े ले रहा था। लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरने लगे तो एटलांटिक ओशन ने स्टीवन को अपना असली शक्ल दिखाना शुरू किया। अचानक एक ख़तरनाक तूफान ने उसकी किश्ती को हर तरफ से घेर लिया। उसकी छोटी सी किश्ती बुलंद लहरों में झुकने लगी, लेकिन स्टीवन ने हौसला नहीं हारा। कुछ देर बाद तूफान रुक गई और बिलाखिर स्टीवन कलाहान इंग्लैंड पहुंच गया, लेकिन उसका काम अभी ख़त्म नहीं हुआ था। स्टीवन ने इंग्लैंड में कुछ महीने गुजारे और उसने फिर से अपनी सफ़र शुरू की। 29 जनवरी 1982 स्टीवन ने कैनरी आइलैंड से कैरेबियन की तरफ अपनी सफ़र शुरू की। वो बहुत पुरजोश और किसी भी मुश्किल का सामना करने के लिए बिल्कुल तैयार था, लेकिन इस बार एटलांटिक बिल्कुल रहमदिल नहीं था। पहले हफ्ते के लिए सब कुछ बिल्कुल ठीक लग रहा था। स्टीवन ने अपनी सफ़र को एहतियात से रिकॉर्ड किया, उसने अपने औजार चेक किए और समंदर की अकेली जिंदगी से लुत्फ़अंदोज़ हुआ। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन दोस्तों एक रात सब कुछ बदल गया। तकरीबन आधी रात के वक्त स्टीवन अचानक एक जोरदार धमाके से जागा। उसकी किश्ती के ढांचे से कोई चीज़ टकराई थी। चंद ही लम्हों में उसकी किश्ती नेपोलियन सोलो बहुत ही तेज़ी से डूबने लगी। स्टीवन पूरी तौर पर केबिन की तरफ दौड़ा। उसने एक टार्च उठाई। फर्श पानी से भर रहा था, किश्ती के तख्ते पानी में तैर रहे थे। वो बहुत डर गया। उसने लीक की जगह को तलाश करने की कोशिश की, लेकिन पानी तेजी से किश्ती में भर रहा था और चंद ही लम्हों में उसकी किश्ती डूबने लगी। अब उसके पास सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन था, लाइफ राफ्ट। इस लाइफ राफ्ट में उसका सफ़र बहुत मुश्किल था, लेकिन यही उसकी आखिरी उम्मीद थी। स्टीवन ने उसमें कुछ ज़रूरी सामान डाल दिया, एक स्पेयर गन, कुछ औजार, एक डिफल बैग और थोड़ी सी खुराक। फिर उसने उस पर चढ़कर देखा तो उसकी किश्ती नेपोलियन सोलो एटलांटिक की गहरी लहरों में डूब रही थी। एक ही रात में उसका ख्वाब समंदर में डूब गया और उसकी जिंदगी और मौत की जंग अब शुरू हो गई। जब सूरज निकला तो स्टीवन ने एटलांटिक ओशन की बदतरीन जुल्म को महसूस किया। वो बिल्कुल अकेला था। एटलांटिक ओशन के बीचों बीच उस राफ्ट में वो पानी पर बह रहा था। यह राफ्ट बहुत नाजुक थी। ये महीनों के लिए नहीं बल्कि सिर्फ चंद हफ्तों के लिए बनाई गई थी। समंदर की नमकीन पानी और सूरज ने उसकी जिल्द को झलसाया। पहले चंद दिन किसी अजाब से कम नहीं थे। नमक के जख्म उसकी जिल्द जला रहे थे। उसके होंठ पानी की कमी से पट गए। उसने अपनी खुराक को एहतियात से खाना शुरू किया। उसने खाने के छोटे छोटे हिस्से खाए और जहां मुमकिन हुआ बारिश का पानी जमा किया।
لیکن جلد ہی اس کی خوراک ختم ہونے لگی۔ اب اس کے ساتھ صرف اور صرف ایک آپشن تھا، سمندر کی طرف رخ کرنا۔ اس نے اپنے اوزار سے ایک عارضی فشنگ راڈ بنایا اور مچھلی پکڑنے لگا۔ شروع میں وہ ناکام رہا، اس نے ایک مچھلی بھی نہیں پکڑی تھی، لیکن 5ویں دن اس نے ایک مچھلی پکڑی۔ اسٹیون نے بعد میں کہا کہ اس مچھلی نے میری جان بچائی، اس نے صرف میرا پیٹ نہیں بھرا بلکہ میرے اندر ایک امید بھی پیدا کی۔ ہر دن وہ رافٹ کی مرمت کرتا تھا، مچھلی پکڑتا تھا اور بچاؤ کے لیے دعا کرتا تھا۔ اس نے دیکھا کہ شارکس اس کے ارد گرد گھوم رہے ہیں، اکثر وہ اس رافٹ سے ٹکرا جاتے تھے۔ اسٹیون ڈر کے مارے جم جاتا تھا، حرکت کرنے کی ہمت نہ ہوتی تھی۔ دن ہفتوں میں بدل گئے اور اسٹیون وقت کا پتہ کھو بیٹھا۔ سورج نکلتا اور ڈوبتا، تارے اوپر حرکت کرتے اور وہ اپنے آپ سے باتیں کرتا، یہاں تک کہ اس رافٹ سے بھی۔ اس کا جسم دبلا ہو گیا، اس کی جلد مسلسل سورج کی جلنے سے سیاہ ہو گئی، لیکن اس کا دماغ تیز رہا۔ 20ویں دن اسٹیون نے سمندر میں کچھ دیکھا، ایک جہاز، ہاں ایک جہاز۔ اس کا دل تیز دھڑکنے لگا، وہ چلایا، چیخا، لیکن جہاز کی طرف سے کوئی بھی رپلائی نہیں آئی۔ جہاز آہستہ آہستہ دور ہو گیا، یہاں تک کہ غائب ہو گیا۔ اسٹیون نے بعد میں کہا کہ میں نے بچاؤ کو اتنا قریب نہیں دیکھا تھا۔ جب جہاز اس کی نظروں سے غائب ہو گیا تو وہ بالکل مایوس اپنی رافٹ میں بیٹھ گیا، لیکن اس شدید مایوسی کے بعد بھی اس نے ہار ماننے سے انکار کر دیا۔ 30ویں دن تک اسٹیون کی زندگی بالکل بدل گئی تھی۔ وہ ہر صبح اپنی رافٹ صاف کرتا، چھوٹے چھوٹے لیکس کی مرمت کرتا اور مچھلیاں پکڑتا۔ اس نے بعض مچھلیوں کو پہچاننا بھی شروع کر دیا۔ ایک بڑی مچھلی اس کی طرف آتی تھی، اس مچھلی کا نام ڈوریڈو ہے، کچھ لوگ اسے مائی مائی بھی کہتے ہیں۔ یہ مچھلی اکثر روزانہ آتی تھی اور اس کے گرد ایک محافظ کی طرح گھومتی۔ چھٹے ہفتے تک اسٹیون کی حالت بہت نازک ہو چکی تھی، اس نے تقریباً 40 پاؤنڈ وزن کھو دیا تھا۔ 40ویں دن تک اسٹیون ایک مختلف انسان بن چکا تھا، اس کا جسم ایک ڈھانچے کی طرح تھا، پھر بھی وہ روزانہ کی روٹین پر عمل کرتا۔ وہ چھوٹے چھوٹے لیکس کی مرمت کرتا تھا، مچھلیاں پکڑتا تھا اور اکثر ڈولفنز کے ساتھ باتیں بھی کرتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور ایک بار پھر اٹلانٹک اوشن نے اپنا اصلی شکل پھر سے دکھائی۔ ایک شام کالے بادل پورے سمندر پر پھیل گئے، ہوا چیخ کی طرح گونجنے لگی۔ اسٹیون نے جلدی سے اپنا سامان باندھ دیا اور حتیٰ کہ اس نے اپنے آپ کو بھی باندھ دیا۔ ایک زوردار طوفان اس کی رافٹ سے ٹکرائی، پانی اتنی تیزی سے اندر آ رہا تھا کہ وہ اسے باہر پھینک نہیں پا رہا تھا۔ اونچی اونچی لہریں اس کی رافٹ سے ٹکرائی، اس کی رافٹ الٹ گئی، لیکن اسٹیون کسی نہ کسی طریقے سے اس پر چڑھنے میں کامیاب رہا۔ طوفان نے اسٹیون کو ہرانے کی بہت کوشش کی، لیکن اسٹیون نے ہار نہیں مانی۔ آخرکار طوفان رک گئی اور صبح ہو گیا۔ وقت گزرتا گیا اور آخرکار اسٹیون کی خوشی کا دن اور شاید نجات کا دن قریب آنے لگا۔ 77ویں دن اسٹیون آدھی نیند میں تھا جب اس کی کانوں میں ایک عجیب سی آواز محسوس ہوئی، ایک ہلکی سی انجن کی آواز۔ وہ فوراً نیند سے اٹھ گیا اور اپنی رافٹ میں بیٹھ گیا۔ اس کی نظر ایک ماہی گیری جہاز پر پڑی، وہ فوراً پاگلوں کی طرح چلانے لگا، ہاتھ ہلانے لگا۔ ایک لمحے کے لیے کچھ نہ ہوا، لیکن پھر جہاز اس کی طرف مڑا۔ جیسے ہی جہاز قریب آیا، اسٹیون نے 2 ماہی گیروں کو دیکھا جو کہ ایک چھوٹے سے جزیرے سے آئے تھے۔ وہ فرانسیسی زبان میں چیخنے لگے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: کتنی حیرت کی بات ہے کہ ایک داڑھی والا آدھا مردہ انسان رافٹ میں تیر رہا ہے۔ ماہی گیروں نے اسے کشتی میں اٹھایا، وہ بول بھی نہیں سکتا تھا، اس کا وزن صرف 105 پاؤنڈ رہ گیا تھا۔ اس کی آنکھیں دھنس گئی تھی، جسم بھی زخموں اور داغوں سے بھرا ہوا تھا۔ انہوں نے اسے پانی پلایا، پھر اسے تھوڑا سا کھانا دیا۔ وہ کھانا بھی نہیں چبا سکتا تھا، لیکن اس وقت اس کے لیے ہر نوالا معجزے کی طرح تھا۔ ماہی گیر اسے ساحل لے گئے، جہاں جزیرے کے لوگ حیرت سے جمع ہو گئے۔ پھر ماہی گیروں نے اسے مقامی ہاسپٹل لے جایا۔ آخرکار 77 دن بعد اسٹیون کلہان کا ڈراونا خواب ختم ہوا۔ اسٹیون نے ناممکن کو ممکن بنایا، اس نے اٹلانٹک اوشن میں زندہ رہنے میں کامیابی حاصل کی۔ ہاسپٹل میں اسٹیون نے آہستہ آہستہ صحتیابی شروع کی۔ بعد میں جب وہ امریکہ واپس آیا تو اس کے لوگ، اس کا خاندان بہت زیادہ حیران ہوا۔ ہر کوئی بس یہ جاننا چاہتا تھا آپ کیسے زندہ رہ کر آئے۔ اسٹیون نے انہیں عاجزی سے جواب دیا، جب تک آپ زندہ رہنا چاہتے ہیں تب تک آپ کبھی نہیں جان سکتے کہ آپ کتنے مضبوط ہیں۔
بعد میں اسٹیون نے ایک بک بھی لکھی، اے ڈرفٹ 76 ڈیز لاسٹ ایٹ سی، جو کہ بعد میں ایک فیمس بک بن گئی اور لاکھوں لوگوں کو متاثر کیا۔ میرے پیارے دوستو، امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ پلیز ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔